تو ہم سب کا حق کیا ہے کہ ہماری ندیاں صاف ہوں ہمارے جنگل خوبصورت ہوں ہمارا دیش خوبصورت ہوں وہ ہمارا حق ہے جب آپ لوگ پڑھائی کر کے باہر جائیں گے do your best to make this country what it deserves to be do it اور ہماری جو وائلڈ لائف ہے compassion towards animals